नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, जैसा कि आप ख़वातीन व हज़रात को मालूम है कि अल फैसल इस्लामिक टीवी की जानब से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाकी नमूने अवामुन्नास के लिए पेश खिदमत हैं। तो आज इस सिलसिला की चौथी किस्त आपके सामने है, जिसका उन्वान है फ़तह मक्का। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अखलाक हसना के ऊपर अमल पैरा होने की तौफीक अता फ़रमाए। ये मक्का फ़तह 8 हिजरी में हुआ। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 10,000 सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहि मजमईन के लश्कर को लेकर मक्का की जानब उसको फ़तह करने के लिए रवाना हुए। ये अल्लाह ताला की हिकमतें हैं, अल्लाह ताला के फ़ैसले हैं। 2 हिजरी में ग़ज़वा बदर हुआ तो उसमें मुसलमान मुजाहिदीन की तादाद 313 थी, और 3 हिजरी में ग़ज़वा उहुद पेश आया तो 700 मुसलमान मुजाहिदीन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हमरा थे, और 5 हिजरी में ग़ज़वा अहज़ाब यानी ग़ज़वा खंदक पेश आया तो मुसलमान मुजाहिदीन जिन्होंने महाज के ऊपर जानी और माली कुर्बानियाँ पेश की उनकी तादाद 5000 थी। और 8 हिजरी में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम 10,000 का लश्कर लेकर मक्का को फ़तह करने के लिए रवाना हुए, और इसके फ़ौरन बाद ग़ज़वा हुनैन पेश आया जिसमें मुसलमानों की तादाद 12,000 थी, और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का आखिरी ग़ज़वा तबूक जिसमें मुसलमान मुजाहिदीन की तादाद 30,000 थी। और फिर आपका आखिरी हज, इसे हम मारूफ़ खुतबा हज्जतुल विदा के नाम से याद करते हैं, उसमें कमो पेश 1,24,000 सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहि मजमईन की तादाद मौजूद थी। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दावत व जिहाद में बरकतें अता फरमाई। और एक वो वक़्त था जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लेकर मक्का छोड़ के निकले और मदीना आए। और फिर एक वक़्त वो था जब आप 10,000 का लश्कर लेकर 8 साल के बाद मक्का को फ़तह करने के लिए जा रहे हैं। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो अज़ीम लश्कर लेके गए, मक्का वालों में यानी कुरैश में इतनी ताकत नहीं थी कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामना कर सकें। वाक़या बड़ा मारूफ़ है और बड़ा मशहूर है। मैं पूरी डिटेल के साथ वाक़या तो नहीं बयान करूँगा, लेकिन इसमें से जो आपके अखलाक का पहलू निकलता है सिर्फ उसको उजागर करना है। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मक्का का फ़ातिह बना दिया, जब आपने अपने दुश्मनों को माफ़ कर दिया, हत्ता कि आपके जो बड़े दुश्मन थे जिन्होंने हर जंग में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मार का आराई की, हज़रत अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनको न सिर्फ माफ़ किया बल्कि ये एज़ाज़ भी बख्शा सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सिफारिश पर कि जो बंदा अबू सुफ़ियान के घर में दाखिल हो गया, जो बैतुल्लाह शरीफ में दाखिल हो गया, जो अपने घर में दाखिल हो गया और दरवाज़ा बंद कर लिया, उन सब को अमान है। गरज़ आप मक्का में फ़ातिह की हैसियत से दाखिल हुए तो सारी कौम आपके सामने मौजूद है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सारे मजमे से पूछा, बताओ आज मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करने वाला हूँ। तो सब लोगों ने मिलकर कहा, जिन लोगों ने आपके ऊपर पत्थर फेंके थे, जिन्होंने आपके ऊपर ओजड़ी फेंकी थी, जिन लोगों ने आपकी तौहीन की थी, तहकीर की थी, आपको ज़हनी जिस्मानी हर अज़ियत से दो चार किया था, सब लोग मौजूद थे। तो सब ने बेयक ज़ुबान कहा, आप शरीफ इब्न शरीफ हैं, अल्लाहु अकबर, हमें आपसे रहम की और आपसे माफ़ी की तवक्को है। तो सब लोग इस बात के मुंतज़र थे
کہ پتہ نہیں آج نبی علیہ الصلاۃ والسلام مفتوح علاقے کے لوگوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے دیکھا تھا جو بھی لوگ کسی علاقے کو فتح کرتے ہیں تو وہاں کی ہر چیز کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں، وہاں کے اموال لوٹ لیتے ہیں، درختوں اور فصلوں تک کو جلا دیتے ہیں، عورتوں اور بچوں کو غلام بنا لیا جاتا ہے۔ اور یہ سارے تمام واقعات جو تاریخ عالم میں ان کے سامنے تھے، کیسر و کسریٰ کے، روم اور ایران کی سلطنتوں کا جو لوگ مطالعہ رکھتے تھے، ان کے سامنے یہ پیش نظر بات تھی، پتہ نہیں آج ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ نہ ہماری عزتیں محفوظ رہیں گی، نہ ہماری دولت محفوظ رہے گی، نہ ہماری عزتیں محفوظ رہیں گی، کچھ بھی ہمارا محفوظ نہیں رہے گا۔ غرض ان لوگوں نے جب سرنڈر کیا تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام، وہ لوگ اس انتظار میں تھے یہ پتہ نہیں ہمارے بارے میں کیا فیصلہ فرمائیں گے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے خانہ کعبہ کے دروازے کے اوپر دہلیز کو پکڑ کے کہا، لوگو میں آپ سے وہی بات کہتا ہوں جو میرے بھائی یوسف علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے بھائیوں سے کہی تھی، لا تثریب علیکم الیوم، جاؤ تم سب کو آج معاف کر دیا، تم سے کوئی مواخذہ نہیں۔ جب یہ اعلان ہوا، اللہ اکبر، 2000 مکہ کے باسی قریشی لوگ اور غیر قریشی لوگ 2000 اسی موقع کے اوپر مسلمان ہو گئے، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام 12,000 لشکر کے ساتھ حنین کی طرف روانہ ہوئے۔ اب مورخین لکھتے ہیں، نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ بدر و احد، احزاب کی جنگیں بھی جن لوگوں کو نہ جھکا سکیں، جن کے ساتھ جنگیں بھی ہوئیں، جن کے ساتھ مناظرے بھی ہوئے، جن کو واعظ و نصیحت بھی کی، 13 سال نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے مکہ میں تبلیغ کی، تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زبان ہو، آپ کا اخلاق ہو، وما ینطق عن الہویٰ ان ہو الا وحی یوحیٰ والی زبان ہو، لیکن رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ تو 13 سال آپ نے مکہ میں محنت شاقہ کی، اس کے بعد جنگیں بھی لڑیں، لیکن مکہ والے مسلمان نہ ہوئے۔ اور صرف آپ کا یہ کردار دیکھ کے کہ ایک فاتح مفتوح کے ساتھ جو سلوک کرتے ہیں، اس روش سے ہٹ کے، اس ٹریک سے ہٹ کے، اس تاریخ سے ہٹ کے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے تاریخ اسلام نہ صرف بلکہ تاریخ عالم میں ایک ایسی مثال پیش کی کہ اپنے اوپر ظلم کرنے والوں کو، اپنے اوپر زیادتیاں کرنے والوں کو بھی معاف فرما دیا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جب معافی کا اعلان کیا تو مکہ کے 9 مسلم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد کے لیے جانے پر راضی ہو گئے۔ اللہ اکبر، یہ تھا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا اخلاق، کردار۔ میرے بھائیوں، آج کل ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ اسلام صرف جہاد اور تلوار، صرف خون ریزی سے پھیلا۔ بات یہ نہیں ہے، جہاد راستہ بناتا ہے، جہاد فی سبیل اللہ اسلام کی تبلیغ کا راستہ بناتا ہے، اور اسلام کی تبلیغ میں جو رکاوٹیں ہوتی ہیں اس کو جہاد فی سبیل اللہ سے دور کیا جاتا ہے، وگرنہ جو اسلام پھیلتا ہے وہ صرف اور صرف اخلاق محمدی سے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت سے، صحابہ کی سیرت سے پھیلتا ہے۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب فتوحات ہوئیں تو مسلمان جب کسی علاقے سے اپنے لشکر کو سمیٹ کے آگے جاتے تو ان کے پیسے جو جزیہ کے طور پر ان کے پاس ہوتے تو ان کو واپس کر دیتے، اب ہم تمہاری مال اور جان کے محافظ نہیں ہیں۔ اور یہ مسلمانوں کا اخلاق دیکھ کے دنیا دھڑا دھڑ مسلمان ہونا شروع ہو گئی۔ میرے بھائیوں، یہ اخلاق ہوتا ہے، اور اسلام اس بات کا قائل نہیں ہے کسی کو زبردستی مسلمان کرو، تلوار سر کے اوپر لے کے کھڑے ہو جاؤ بھی مسلمان ہو، کلمہ پڑھ وگرنہ سر اڑاتا ہوں، یہ بات نہیں ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے تمہارا جو بھی مذہب ہے اس مذہب پہ تم چلتے رہو، لیکن پرامن شہری کے طور پر اسلام کے راستے میں رکاوٹیں نہ ڈالو۔ تو ہر مذہب کو اپنے طریقے کے اوپر عبادت کرنے کا حق حاصل ہے۔ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے مکہ فتح ہونے کے بعد بھی ایسے اخلاق کریمانہ کا آپ سے ظہور ہوا کہ پوری تاریخ عالم میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ اللہ تعالی ہمیں بھی سیرت النبی کے
اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔